الرحمن الرحیم، میرا نام فہیم احمد خان ہے اور میں الرحمان گروپ آف مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم نے آپ کو فیصل ہل کی سائٹ وزٹ پہ لے کے جا رہے ہیں. تو یہ مرگلہ ایونیو کی وجہ سے میرے خیال میں سب سے نزدیک ترین پروجیکٹ جو ہے لوگوں کے لیے فیصل ہل ہے، جہاں پر ابھی بھی 30 لاکھ سے لے کے 50 لاکھ 55 لاکھ تک کے پلاٹ مل جاتے ہیں. اور یہ بہت سنہری موقع ہے میرے اندازے میں، کیونکہ ابھی جس لیول کی یہ سوسائٹی ہے اس میں سمجھ لیں بالکل نہ ہونے کے برابر یہ پرائسز ہیں. باقی یہ ریٹ فوراً انشاءاللہ آپ دیکھ لیجیے گا ایک دم سے تیزی سے چینج ہو جائیں گے. یہ مین بولے وارڈ ہے اس کا فیصل ہل کا، اور یہ کمرشل ایکٹیویٹی ہے ساری آپ کے سامنے دیکھیں، دونوں سائڈ کمرشل کام تیزی سے کمپلیٹ ہو رہا ہے. اور یہ سوسائٹی کا حسن ہے، اور کسی بھی لحاظ سے یہ سوسائٹی کسی دوسری سوسائٹی سے کم نہیں ہے، اوپر ہی ہوگی نیچے نہیں ہے. یہ آپ کا آرچ آ گیا. یہ آج یہاں پہ چودھری مجید صاحب نے آج 2023 میں نیزہ بازی اور فیملی گالا کا ایونٹ ایک منعقد کرایا ہے جی. اور یہ آپ کے لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں، یہ دو کنال کی پٹی ہے. یہ کچھ گھر تیار ہو بھی گئے ہیں اور کچھ گھر تیار ہو رہے ہیں آپ کے لیفٹ سائڈ پہ، ٹھیک ہے. اور رائٹ پہ تو آپ کو پتہ ہی ہے سارا، یہ آپ کا اے بلاک کا کمرشل ہے سارا. اور یہ آپ کا فیصل ہل کا بی بلاک ہے جو آپ کے سامنے بورڈ بھی اس پہ لگا ہوا ہے، اور گھر بی بلاک میں بھی دیکھیں جی ماشاءاللہ سے بننا شروع ہو گئے. اور آپ کے سامنے یہ سارے اور زبردست کام جو ہے وہ چودھری مجید صاحب کر رہے ہیں، ان کی ٹیم پوری جو ہے وہ کمپلیٹ جو ہے نا اپنے کام کو پایا تکمیل دے رہی ہے. یہ گیس کے دیکھیں کنیکشنز کے پیپ پڑے ہیں. اب ہم آپ کو فیصل ہل کے سی بلاک کے اندر لے کے جا رہے ہیں، اور یہ سی بلاک کا مین ڈبل روڈ ہے کہ کمرشل سٹارٹ ہوا ہوا ہے آپ کے سامنے. بدری محمد سعید روڈ ہے یہ ایونیو، اور وہ ایک بچوں کے لیے تھوڑا سا پوائنٹ دیا ہوا ہے. اور یہیں سے ہمارا جی بلاک سٹارٹ ہو جاتا ہے. یہاں سے اب آپ کو ہم اگر لے کے جائیں تو ملٹی کا جی بلاک ساتھ ہی جڑا ہوا ہے فیصل ہل سے. اور سی بلاک میں بھی ماشاءاللہ سے کام کنسٹرکشن کا لگا ہوا ہے. یہ سامنے ولاز لوگوں نے بنائے ہوئے، ولے بنے ہوئے سامنے دیکھ لیں. تو ماشاءاللہ سے چودھری مجید صاحب نے چھوٹے بچوں سے لے کے تمام تر لوگوں کے لیے انٹرٹینمنٹ کے لیے اس سوسائٹی کے اندر ماحول بنایا ہوا ہے. تو ایک یہ ایک اچھی سوسائٹی کا سسٹم ہے کہ اس میں ہر قسم آپ مطلب آئیں تو آپ کو ہر چیز وہاں پہ اویلیبل ہو. یہ آپ کے رائٹ سائڈ پہ ہے جو فٹ بال گراؤنڈ، اور فیملیز وہاں پہ بچے وغیرہ کھیل رہے ہیں. ابھی آپ کے دیکھیں لیفٹ سائڈ پہ ماشاءاللہ سے گھر ہی گھر ہیں، اور یہاں پہ لیویبل ہیں لوگ، گھروں میں رہائش پذیر ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں، آپ کو تمام معلومات مل جائیں ہماری. اور آپ نے فیصل ہل کے اندر آپ نے کوئی چیز بیچنی ہے، کوئی پلاٹ لینا ہے، تو ہمارے دیے گئے نمبر کے اوپر رابطہ کریں. ہماری ٹیم پوری انشاءاللہ آپ کو ذمہ داری سے آپ کی خرید و فروخت میں آپ کو پوری سہولیات مہیا کریں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ. تھینک یو.